بے نیاز بندہ نواز کارساز مالک مولا صدقہ پیارے آقا کا صدقہ پیارے حسن و حسین کا ہمارے بزرگوں کی خیر فرما یا اللہ جناب سیدنا علی اکبر و عباس و عثمان کا صدقہ ہمارے جوانوں کی خیر فرما علی اصغر کا صدقہ بچوں کی خیر فرما یا اللہ سیدہ بتول سیدہ زینب نبی پاک کی بیٹیوں کا صدقہ ہماری ماؤں بہنوں بچیوں کی خیر فرما یا الہ العالمین کرب و بلا کی خاک کا صدقہ ہمارے گناہ معاف فرما ہماری خطائیں معاف فرما ہمارے قصور معاف فرما یا اللہ شہداء کرب و بلا کی پاک قبور کا صدقہ ہمارے جتنے پیارے بڑے گزر گئے ان کی قبروں کو روشن فرما یا اللہ ان کی قبروں کو پرنور فرما یا اللہ عزیزم حاجی افتخار صاحب اور ہمارے جتنے دوست بھائی آئے سنا سنایا مہمانان گرامی جو بھی آئے میرے اللہ سب کے گھر میں در میں عزت کی آبرو میں اضافہ فرما یا اللہ رزق میں اضافہ فرما رحمت و برکت فرما خیر فرما اگر ہم سے کوئی کوتاہی ہوئی ہم معافی چاہتے ہمیں معافی عطا فرما جو کچھ اچھی بات ہوئی اس پہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما پیارے نبی کی بیٹیوں کی عزم و ہمت کا صدقہ یا اللہ ہماری بہو بیٹیوں کی خیر فرما ہماری ماؤں بہنوں کی خیر فرما ہمارے گھروں کی خیر فرما یا اللہ تمام اہل ایمان کو عزت والا شان والا وسیع رزق عطا فرما ہمارے ملک کو دہشت و وحشت سے پاک فرما یا اللہ خلف شار سے پاک فرما نفرتوں سے پاک فرما محبتیں نصیب فرما یا اللہ وطن عزیز کا بول بالا فرما پاکستان کی پاکستان کے دیہاتوں کی شہروں کی خیر فرما یا اللہ خصوصاً شہر لاہور کی خیر فرما میرے داتا کی نگری کی خیر فرما یا اللہ تمام اہل ایمان کی خیر فرما پوری دنیا میں جہاں جہاں کہیں اہل ایمان ہے سب کی خیر فرما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا رحم الراحمین جزاک اللہ